बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा के कबायली अज़ला, मलाकन डिवीज़न और मुख्तलिफ इलाकों में अमन व अमान के हवाले से एक अहम जिरगे का इनेकाद हुआ। इस जिरगे में एक जानिब तो तमाम कबायली अमायदीन मौजूद थे, सियासी जमातों के रहनुमा मौजूद थे, तो दूसरी जानिब वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, फील्ड मार्शल आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब मौजूद थे। एक जानिब पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी रखी कि ये हमारी पॉलिसी है, यहाँ पे जो मसाइल हैं उनको हल करना है, तो दूसरी तरफ से सवालात भी हुए और उन सवालात के अंदर जवाबात का सिलसिला भी जारी रहा। इस जरगे के अंदर खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर साहब और फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर, इन दोनों के दरमियान 3 मरतबा नोक झोंक हुई है। और ये नोक झोंक वहां पर मौजूद जो अमायदीन थे उनके ही सवालात से शुरू हुई और फिर जवाबुल जवाब का एक सिलसिला शुरू हो गया। सबसे पहले वज़ीर आज़म ने तकरीर वज़ीर आला ने भी की और मामला आगे बढ़ता गया। वहाँ पे जो अमायदीन मौजूद थे, जो रहनुमा मौजूद थे, उनमें से एक ने खड़े होके ये सवाल किया वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब से कि आपके जो लीडर हैं, वो इस वक्त जेल में हैं और आप यहाँ पर मौजूद हैं। उन्हें निकालने के लिए आपका क्या प्लान है, क्या तरीक़ाकार है और मुख्तलिफ उन्होंने सवालात किए। वो पहला मौका था जब यहाँ पर इमरान खान का ज़िक्र हुआ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब ने जवाब दिया और कहा कि इमरान खान नाहक कैद है, उनके खिलाफ जो केसेस बनाए गए हैं वो दुरुस्त नहीं हैं और उन्हें निकालने के लिए जो तरीक़ाकार है वो भी उन्होंने वहाँ पे बात की और उन्होंने काफ़ी गिले शिकवे किए वफाकी हुकूमत से, क्योंकि सवाल और जवाब हो रहा था। जब इन तमाम मामलात पर बात हुई, इमरान खान साहब के हवाले से हुई, इमरान खान साहब की माजी से मुताल्लिक हुई, तो वहाँ पर फिर फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब ने भी जवाब दिया। उन्होंने फिर जिक्र भी किया कि इमरान खान साहब वाला मामला, जिन साहब ने सवाल किया उन्हें कहा कि आप यहाँ पे किस तरह सवाल कर रहे हैं, क्योंकि जो सवाल उन्होंने किया था ज़ाहिर बात है वो एक तरह से एक एजिटेशन की तरफ वज़ीर आला को लाया जा रहा था। तो उस पर आर्मी चीफ ने फिर बताया कि जो तरीक़ाकार है, जो कानून है, जो आइन है, उसी के मुताबिक चला जाएगा और यहाँ पे जो कुछ चल रहा था इससे मुताल्लिक इसी जमात की ये पॉलिसी थी कि जी आप जो चोरी करता है, जो ज़्यादती करता है, उनके खिलाफ कार्रवाई हो, तो उसी पॉलिसी के तहत काम चल रहा है। इसके बाद दूसरी मर्तबा इमरान खान का ज़िक्र आया, जब ये बात हुई कि यहाँ पे दहशतगर्दी है और यहाँ पे दहशतगर्दों को आबाद किया जा रहा है। अली अमीन गंडापुर साहब ने फिर से इमरान खान का नाम लिया और कहा कि बताया जाए कि हमारी हुकूमत में इमरान खान ने कब यहाँ पे दहशतगर्दों की आबादकारी की है। कोई कागज़, कोई टुकड़ा आप लाके बता दें कि हमने ये किया है, ये गलत बात है और ये इल्ज़ाम तराशी की जा रही है। इमरान खान का ज़िक्र तीसरी मर्तबा तब आया जब यहाँ पर बात की जा रही थी अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक। इमरान खान के हवाले से अली अमीन साहब ने फिर कहा कि हमारी पॉलिसी वही है जो इमरान खान की पॉलिसी है और उन्होंने कहा कि हम बात करना चाहते हैं। हमने कोशिश की, सूबाई हुकूमत ने कोशिश की कि वो अफ़गानिस्तान के साथ बात करे, जो मसाइल हैं उनको हल करें, तिजारत को हम बेहतर करें, दहशतगर्दी के हवाले से वहाँ पे जो क़ुव्वतें हैं, जो वहाँ पर मौजूद तंज़ीमें हैं, वहाँ की हुकूमत से बात की जाए ताकि उन्हें कंट्रोल किया जाए, यहाँ पर बदअमनी ना हो, क्योंकि हम यहाँ पर सबसे पहले इफ़ेक्ट होते हैं। फिर जब सवाल और जवाब में आर्मी चीफ की बारी आई तो उन्होंने वहाँ पे कहा कि ये सब्जेक्ट जो है ये सूबाई नहीं है। अफ़गानिस्तान के साथ मुज़ाकरात करने हैं, तिजारत करनी है, जो मामला भी है वो पॉलिसी ऑलरेडी डिक्लेयर्ड है। जो कुछ कौमी सलामती कमेटी के इजलास में है दहशतगर्दों से मुताल्लिक, वो बात वाज़ेह है और सूबाई ये सब्जेक्ट नहीं है। सूबा बाउंड है कि वफाक, क्योंकि वहाँ पे सूबाई नुमाइंदगी भी होती है, तो वहाँ पर बैठ के जो बात होती है उसको सब मानेंगे और सूबा जो है वो अपने उमूर देखे, वफाक देखेगा कि क्या करना है अफ़गानिस्तान के साथ। उनके साथ बातचीत करनी है, उनके साथ क्या सूरत हाल है, तिजारत कैसे बेहतर करनी है, ये वफाक काम है, तो वफाक को अपना काम करने दिया जाए। इसके साथ-साथ जो तीसरी मर्तबा 3 बार तो इमरान खान का ज़िक्र हुआ, एक बार उनकी एजिटेशन के हवाले से, एक बार दहशतगर्दों की आबादकारी के हवाले से और फिर उनके खिलाफ केसेस के हवाले से। जो आर्मी चीफ ने तीसरी बार रिस्पॉन्ड किया अली अमीन गंडापुर साहब को, वो बात थी ड्रोन अटैक्स के हवाले से। अली अमीन गंडापुर साहब ने एक सवाल के जवाब में कहा कि जी यहाँ पर ड्रोन अटैक्स हो रहे हैं जिनकी इजाज़त नहीं दी जा सकती। मैं अपने सूबे में ऑपरेशन की इजाज़त नहीं दूँगा।
نہ ہی ڈرون اٹیکس کی اجازت دوں گا۔ ان ڈرون اٹیکس میں معصوم لوگ مارے جا رہے ہیں اور یہ طریقہ کار درست نہیں ہے۔ پھر جب باری آئی آرمی چیف کی تو انہوں نے بتایا کہ جو پالیسی آئی ایس پی آر کی تھی وہی بات آرمی چیف نے بھی کہی جو پہلے کہی جا چکی تھی کہ یہ ڈرون اٹیکس ہم لوگ نہیں کر رہے ہیں۔ یہ ایک بہت ہی افسوسناک بیانیہ بنایا جا رہا ہے جو کہ اپنے لوگوں کو اپنی ہی فوج کے خلاف کرنے کی کوشش ہے اور مذموم سازش کی جا رہی ہے۔ یہ ایک سازش ہے جو کہ یہاں پہ کی جا رہی ہے کہ جی یہ ڈرون اٹیک ہو رہے ہیں اور اس کے اندر ہماری اپنی فوج ہے، یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اور انہوں نے یہ کہا کہ چاہیے تو یہ کہ ہم حقیقت لے کر آئیں، جو یہاں پہ لوگ موجود ہیں، پولیٹیکل پارٹیز ہیں، جو ذمہ داران ہیں، وہ لوگوں کو سچ بتائیں، لیکن وہ سازش کا حصہ بن رہے ہیں جو کہ درست نہیں ہے۔ اور یہ بات اس سے پہلے آئی ایس پی آر نے بھی کی ہے کہ جو ڈرون اٹیک ہوتے ہیں بقول آئی ایس پی آر کے پاک فوج کے، انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ ڈرون اٹیکس جو ہوئے ہیں دہشت گردوں کے پاس یہ جو کوالٹی ہے یا جو ٹیکنالوجی ہے وہ آئی ہوئی ہے، اس پر بھی وہاں پہ بات ہوئی اور اس کے اوپر بھی کافی بحث ہوئی۔ تو یہ 3 مواقع تھے جہاں پہ علی امین صاحب نے کافی سختی سے بات کی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، وہاں پہ انہوں نے وہ سخت بیانیہ وہی اپنایا جو کہ عمومی طور پہ وہ سوشل میڈیا پہ یا پریس کانفرنسز میں یا جلسوں میں کرتے ہیں، وہاں پر بیٹھ کے آرمی چیف کے سامنے، فیلڈ مارشل کے سامنے بھی ان کی وہی بات تھی، اور فیلڈ مارشل نے بھی بڑے طریقے سے تحمل کے ساتھ تمام جتنے بھی وہاں پہ پوائنٹس اٹھائے گئے، چاہے وہ دہشت گردی سے متعلق تھے، چاہے وہ دہشت گردوں کی آبادکاری سے متعلق تھے، چاہے وہ وہاں پہ آپریشنز جو کہ آئی بی اوز ہو رہے ہیں اس سے متعلق تھے، ڈرون حملوں سے متعلق تھے، ایون سیاسی پولیٹیکل ان کا انہوں نے اس پہ جواب بڑے طریقے سے دیا کہ عمران خان اگر قید ہیں تو جو طریقہ کار ہے وہی فالو ہو رہا ہے، اور عدالتیں ہیں، آزاد ہیں عدالتیں، وہاں سے وہ نکل سکتے ہیں، تو پورا کا پورا جو ایک پروسیس تھا اس کو فالو کیا گیا۔ اس کے اندر ایک اور بات جو کہ ہمارے ذرائع سے بات ہوئی، انہوں نے بتایا کہ جب علی امین گنڈاپور صاحب کسی بھی ایشو پر بات کرتے تو آرمی چیف کے ساتھ گورنر خیبر پختونخوا موجود ہوتے تھے تو وہ ضرور ان کے کان میں سرگوشی کرتے تھے، اور وزیر اعظم اس پورے معاملے کے اندر وہ انہوں نے تقریر کی تھی، اور پھر اس کے بعد جو سوال و جواب تھے اس کے اندر آرمی چیف اور وزیر اعلیٰ ہی انوالو تھے، لیڈرشپ ان دونوں کے درمیان ہی تھی، یہی باتیں کر رہے تھے، یہی جوابات دے رہے تھے۔ اور جب جرگہ ختم ہوا، گو کہ وہاں پہ موجود جتنے عمائدین تھے انہیں اور وقت چاہیے تھا، وہ اور بات کرنا چاہتے تھے، لیکن وقت کی کمی کے باعث جتنا ہو سکتا تھا اتنا ہوا۔ آپریشن سے متعلق بھی باتیں ہوئی، وہاں پہ امن و امان سے متعلق، فنڈ سے متعلق، صوبائی حکومت کی پالیسی سے متعلق، وزیر اعلیٰ نے اپنی پالیسی رکھی کہ ہم وفاق کے بغیر کیسے کام کر رہے ہیں، ہمیں فنڈز نہیں مل رہے، قبائل کے فنڈ روکے ہوئے ہیں، پھر بھی ہم لوگ وہاں پہ کام کر رہے ہیں۔ تو آخر میں عمائدین نے یہ درخواست کی کہ آپ اس جرگے کو ختم نہ کریں، ابھی ہمارے پاس بہت سے سوالات اور بھی ہیں۔ اور جب یہ سب کچھ چل رہا تھا، جرگہ خیر ختم ہو گیا، دعا کرا دی گئی، تو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور آرمی چیف ان دونوں کے درمیان کچھ دیر تک اسی جگہ پہ ایک سائیڈ پہ بھی ان کے درمیان بات چیت ہوئی۔ جب وہ سٹیج سے اتر رہے تھے تو کچھ لمحات وہاں پر بھی انہوں نے 1-to-1 گفتگو کی ہے۔ اب وہ کیا گفتگو ہے وہ 2 لوگوں کو پتا ہے، ایک جنرل سید عاصم منیر صاحب اور دوسرے علی امین گنڈاپور صاحب، ان دونوں کو ہی پتا ہے کہ وہاں پہ کھڑے ہو کے ان دونوں نے کیا بات کی، لیکن بہرحال وہاں پہ ان کے درمیان بات ہوئی۔ تو اس پورے جرگے کے اندر 3 مرتبہ عمران خان کا ذکر آیا، ان کے کیسز سے متعلق، ان کی جو قید ہے ان سے متعلق، ان کی جو دہشت گردوں سے متعلق پالیسی تھی اس سے متعلق، اور افغانستان سے متعلق۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک شخص، نام کسی کا نہیں لے سکتے کیونکہ وہاں پہ بہت سے لوگ موجود تھے، انہوں نے کھڑے ہو کے بھی کچھ بات کی، اور انہوں نے علی وزیر کا ذکر کیا کہ انہیں بھی ناحق قید کیا گیا ہے۔ انہوں نے عمران خان کا بھی ذکر کیا کہ انہیں ناحق قید کیا گیا ہے، اور انہوں نے وہاں پہ جو تیسری شخصیت کا نام لیا وہ ملک نصیر الدین کوکی خیل صاحب تھے، ملک نصیر صاحب جو ہیں ان کا ذکر کیا کہ انہیں بھی ناحق قید کیا گیا ہے۔ تو وہاں پر یہ ایک بہت ہی پازیٹیو سائن تھا کہ بولنے والے بھی جو ان کے دل میں تھا، جو اعتراضات تھے وہ بولے گئے، اور جو اوپر بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے تمام سوالات کے جوابات دیے۔ کوئی بھی، کم سے کم ہمارے ذرائع کے مطابق، کوئی ایسا سوال نہیں تھا جس کو روکا گیا ہو کہ آپ نے سوال نہیں کرنا، انہوں نے سوال کیے ہیں اور ہر ایک سوال کا جواب بھی دیا گیا ہے۔ تو کافی مثبت طریقے سے یہ جرگہ جو ہے وہ اختتام پذیر ہوا ہے، اور جو وہاں پہ عمائدین تھے کافی حد تک وہ مطمئن تھے کہ جی کافی چیزیں جو ان کے مائنڈ میں تھی، جو وہ کہنا چاہتے تھے آرمی چیف کو، وزیر اعظم کو، وزیر اعلیٰ کو، انہوں نے آج کہہ دی ہیں، اور اس کا تسلسل اگر آگے بڑھتا ہے تو اس سے بہت زیادہ فائدہ خیبر پختونخوا کو ہو سکتا ہے، اور پالیسی میکرز کے لیے یہ انتہائی ضروری ہے۔